नाज़रीन ग्रामी, हकूक़ निस्वां के नाम पर कुछ आज़ाद ख्याल औरतें जिस कदर बेहयाई, बदकारी, फहाशी और मकारी को अपना रही हैं, वो किसी भी बाशऊर इंसान के लिए लम्हे फ़िक्रिया है, क्योंकि ये बहुत बड़ी तबाही की दस्तक है। साहिब ईमान लोग इस दस्तक को बखूबी समझ रहे हैं, साथ ही मुस्लिम मुआशरे को इस तबाही से आगाह भी कर रहे हैं, क्योंकि दुनिया भर में जो ज़मीन, ज़र और नामो नमूद का फितना फैला हुआ है, वो खौफनाक तबाही का साजो सामान है। यहाँ पे ज़र और ज़मीन से मुराद ज़िना, कत्ल गारत गरी और लूट मार जैसे कबीरा गुनाह है, जिनका अरूज क़यामत की निशानियों में से है। आज दजाली फितनों से जुड़ी वो तमाम बातें और नसीहतें याद आ रही हैं जो हम अहादीस में वाज़े तौर पर देख चुके हैं कि दजाल का खरूज क़यामत के अनकरीब इराक और शाम के दरमियानी रास्ते से होगा। उसकी आमद से कबल ही उसकी आमद की तमाम निशानियां एक एक करके जाहिर होने लगेंगी। ये काना दजाल खुदाई का दावा करेगा और उसके फितने में आने वाली सबसे पहले औरतें होंगी। नाज़रीन, ये बात अहादीस मुबारका की रोशनी में साबित है कि दजाल के खरूज में औरतों का किरदार निहायत अहम है। हमारे प्यारे आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दजाल की तरफ सबसे ज्यादा औरतें ही जाएंगी, यहाँ तक कि आदमी अपने घर में अपनी माँ, चची, बहन, बीवी और बेटी को इस डर से बांध देगा कि कहीं वो दजाल की तरफ न चली जाए। जबकि दजाल के लश्कर में भी औरतों को नुमाया हैसियत हासिल होगी, यहाँ तक कि दजाल की स्पेशल सिक्योरिटी में भी एक औरत ही होगी जिसका लक़ब लाइबा होगा। अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि दजाल जहाँ पर भी जाने का इरादा करेगा तो एक लाइबा नामी औरत उससे कबल वहाँ पर जाकर लोगों से कहेगी कि दजाल तुम्हारी तरफ आ रहा है, लिहाजा इससे डरो और इसकी मुखालफत के नताइज से खबरदार रहो। दोस्तों, सदियों पहले औरतों से मुतल्लिक जिन निशानियों का जिक्र किया गया था वो एक हद तक जाहिर हो चुकी हैं। मगरबी ममालिक से लेकर मुस्लिम ममालिक में भी इसके असरात नजर आ रहे हैं, जहाँ पे औरतें मेरा जिस्म मेरी मर्जी कहते हुए सड़कों पर एहतजाज कर रही हैं। मुसलमानों की मुकद्दस सरजमीन कहलाने वाली अरब ममालिक में औरतों की आज़ादी के लिए जो नए कवानीन नाफिज किए जा रहे हैं वो बेहद अफसोसनाक है। अगर आप इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं तो आपको बखूबी अंदाजा हो जाएगा कि दजाल किसी न किसी शक्ल में आ चुका है या बिल्कुल आने के करीब है, क्योंकि उसके आने की तैयारियां बिल्कुल मुकम्मल हो चुकी हैं। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला औरतों से मुखातिब है कि अपने घरों में टिक कर रहो और साबिक दौरे जहलियत किसी सज धज न दिखाती फिर। लेकिन दोस्तों, दौरे जदीद में ये मामला अपने शबाब की मंजिलें तय कर रहा है। औरतों के तमाम जेवरात और नफीस कपड़े जो शौहर के सामने पहनने थे, लेकिन अब वो तकरीबात और आवारगी के लिए एक संदूक में बंद है और इनका इस्तेमाल हरामकारी के मकामात पर होता है। ये औरतें अपने शौहर के सामने ज़ेबो ज़ीनत इख्तियार नहीं करती, लेकिन अगर इनको कहीं मेहमान बनकर जाना हो या किसी शादी में शिरकत करनी हो तो 1 घंटा मेकअप करेंगी, जरक बरक लिबास ज़ेबे तन करेंगी, ज़ेवरात से अपने आप को मुज़य्यन करेंगी और इनमें से अक्सर तवाइफ बनकर और बाज फरिश्ता बनकर बाहर निकलेंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी औरतें ज़ानिया हैं, इनमें अब शराफत और जिल्लत का फर्क बाकी नहीं रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि औरत छुपा कर रखने की चीज़ है। बेशक जब वो घर से बाहर निकलती है तो शैतान उसको तकने लगता है और औरत अल्लाह के करीब सबसे ज्यादा उस वक्त होती है जब वो अपने घर के अंदरूनी हिस्से में होती है। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, अफसोस के शैतान और शैतानी कुव्वतों ने बड़ी गहराई के साथ इस राज का इदराक किया। उन्होंने औरतों को बाइख्तियार बनाने के लिए एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन का नारा लगाया। उन्होंने इस्लाम पर तनकीद की कि इस्लाम ने औरतों को उज़्व मुअत्तल बना दिया है और आधी आबादी को मफलूज कर दिया है। अब पूरी दुनिया में औरतों को जिंदगी के तमाम शोबों में मर्दों के बराबर हिस्सा मिलना चाहिए। ये नारा दजाली मिशन का अटूट हिस्सा था। दजाली लाबी ने चारों जानिब से औरतों को तबाह करने के लिए मुहिम का आगाज किया और फिर हर सतह पर शैतानियत रक्स करने लगी। देखते ही देखते नफाक छलक कर बाहर निकलने लगा, खबा से बातना इजहार चाहने लगी, इल्म जहालत बन गया और जहालत ने इल्म और हिकमत का लिबादा ओढ़ लिया। आवारगी सकाफत बन गई, उर्यानियत को तहजीब की आगोश में पनाह मिल गई। इस्लामी लिबास ढीला ढाला, मोटा और सातिर होना चाहिए, लेकिन दजाली मिशनरी ने औरतों को बर्बाद करने के लिए चुस्त तरीन, बारीक तरीन और उर्या लिबास से पूरे बाजारों को भर दिया और फिर इसमें रंगो रोगन डालने के लिए कॉस्मेटिक्स का सैलाब आया। और ये दजाली मिशन मुकम्मल ट्रेनिंग और तरबियत के साथ न्यूज के खुशनुमा रास्ते से हर घर में पहुंच गए। फिल्मों सीरियल अपना जादू दिखाने लगे, यहाँ तक कि हर घर दजाली तहजीब का घर बन गया। इन हमागीर घिराव ने औरतों को जहन्नुम का दरवाजा बना दिया।
دل غلاظتوں کا ڈھیر بن گئے، نگاہیں بے شرم ہو گئیں، خیالات اریاں ہو گئے۔ دجالی لباس، کاسمیٹکس اور زیورات کی ناجائز آرائش نے عورتوں کو بدکردار بنا دیا۔ دوستو، اسی طرح پورا دجالی نظام گھر گھر تک بآسانی پہنچا دیا گیا۔ جب شیطانی قوتوں نے میدان سیاست میں عورتوں کے لیے ایک ٹکڑا پھینکا تو اسے وقت کی ضرورت سمجھ کر اپنا لیا گیا۔ جب غیرت نے اٹھنا چاہا تو شیطان نے اپنی علمی دلیل ہدیہ کر دی اور ان دجالی ایجنٹوں نے اپنی عورتوں کے حجاب اتار کر اپنی عقلوں پر باندھ لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تمہارے امور دنیا عورتوں کے سپرد ہو جائیں تو تمہارے لیے زمین کے نیچے کا حصہ زمین کے اوپر کے حصے سے بہتر ہے، یعنی موت بہتر ہے۔ جب اس دجالی نظام کو لگا کہ اب سیاست اور دوسرے امور میں وہ کامیاب ہو چکے ہیں تو انہوں نے عورتوں کو تجارتی میدان میں دھکیل دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے قریب عورتیں اور مرد سب تجارت کریں گے۔ عورتیں سٹیج پر جلوہ نما ہونے لگیں۔ ناظرین، یہ سب صورتحال بتا رہی ہے کہ عورتیں دجالیت کا کتنا بڑا حصہ ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب دجال نکلے گا تو سب سے پہلے عورتیں اس کی بات مانیں گی۔ یہ حدیث مبارکہ اس بات کی دلیل ہے کہ دجال کا ایک بہت بڑا ایجنڈا عورتوں کے شیطانی حقوق بحال کرنا ہے، ان کو گھر کے اندر سے نکال کر باہر لانا ہے۔ اس لیے ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کی طرف سب سے زیادہ عورتیں جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو بے حد اہم مقام عطا فرمایا، ایسا مقام کہ جس کا تصور نہ پہلے کبھی ممکن تھا، نہ آج کی نام نہاد جدید دنیا میں ممکن ہے۔ آج عورتوں کو آزادی نسواں کے بظاہر دلکش نعروں کی آڑ میں گھروں سے نکال کر محفل کی شمع بنا دیا گیا ہے، عورتوں کو شو پیس بنا دیا گیا ہے۔ آج کی مغربی عورت کو مردوں کی سیاسی اور معاشی ترقی کے لیے ایک شو پیس کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ صدر، وزیر اعظم، وزراء، امراء سمیت تمام عہدوں پر مغربی مرد قابض ہیں، جبکہ عورتوں کو اشتہار بنا دیا گیا ہے۔ اس بیچاری کو اداکارہ، گلوکارہ، رقاصہ، ماڈل گرل، کال گرل، ایئر ہوسٹس، ویٹریس، سیلز گرل اور پورنوگرافی کے دلدل میں پھینک دیا گیا ہے۔ عورتوں کی مسکراہٹ، عورتوں کے حسن و جمال، جسم و دماغ کو مارکیٹ میں بیچا جا رہا ہے۔ دجالی نظام نے عورتوں کو بکاؤ مال بنا دیا ہے، جو مردوں کے ذوق اور سیاسی اور معاشی مفادات کے لیے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کی جا رہی ہیں۔ آج کے نام نہاد جدید دجالی نظام نے عورتوں کو انسان کی بجائے چیز بنا دیا ہے۔ اس وقت دنیا بھر میں شیطانی قوتوں کے ذریعے جیسے بھی حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، ان سے اندازہ ہوتا ہے کہ دجالی فتنے پوری قوت کے ساتھ اپنا اثر دکھا رہے ہیں۔ جب دجال ظاہر ہوگا تو اس کا سب سے بڑا دجل حقائق کو الٹنے اور باطل کو حق کی شکل میں پیش کرنے سے متعلق ہوگا، جو اہل ایمان کے لیے آزمائش ہوگا۔ چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کے خروج سے پہلے چند سال دھوکے اور فریب کے ہوں گے۔ سچے کو جھوٹا بنا دیا جائے گا اور جھوٹے کو سچا، خیانت کرنے والے کو امانت دار بنایا جائے گا اور امانت دار کو خیانت کرنے والا، اور ان میں رویبزہ بات کریں گے۔ پوچھا گیا کہ رویبزہ کون ہے؟ فرمایا گھٹیا، فاسق اور فاجر لوگ، وہ لوگوں کے اہم معاملات میں بولا کریں گے۔ ایک حدیث میں دجال کے حیرت انگیز کرشموں کا ذکر کیا گیا ہے۔ چنانچہ حضرت اسما بنت انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف فرما تھے۔ آپ نے دجال کا بیان فرمایا اور فرمایا کہ اس کے فتنے میں سب سے خطرناک فتنہ یہ ہوگا کہ وہ ایک دیہاتی کے پاس آئے گا اور کہے گا کہ کیا خیال ہے، اگر میں تیری اونٹنی زندہ کر دوں تو کیا تو مانے گا کہ میں ہی تیرا رب ہوں؟ دیہاتی کہے گا ہاں۔ آپ نے فرمایا کہ اس کے بعد شیاطین اس اونٹ جیسا بن جائیں گے، اس سے بھی بہتر جس طرح وہ دودھ والی تھی اور پیٹ بھرا ہوا تھا۔ اسی طرح دجال ایک ایسے شخص کے پاس آئے گا جس کا باپ اور بھائی مر گئے ہوں گے، ان سے کہے گا کیا خیال ہے، اگر میں تیرے باپ اور بھائی کو زندہ کر دوں تو پھر بھی نہیں پہچانے گا کہ میں تیرا رب ہوں؟ تو وہ کہے گا کیوں نہیں۔ چنانچہ شیاطین اس کے باپ اور بھائی کی شکل میں آ جائیں گے۔ یہ بات کر کے آپ باہر کسی کام سے تشریف لے گئے، پھر کچھ دیر بعد واپس آئے تو لوگ اس واقعے سے رنجیدہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دروازے کی دونوں چوکھٹیں پکڑ کر کھڑے ہو گئے اور فرمایا کہ اسما کیا ہوا؟ تو حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے تو دجال کا ذکر کر کے ہمارے دل ہی نکال دیے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ میرے ہوتے ہوئے نکل آیا تو میں اس کے لیے رکاوٹ ہوں گا، ورنہ میرا رب ہر مومن کے لیے نگہبان ہوگا۔ ناظرین، اس طرح دجال پوری دنیا میں تباہی مچاتا رہے گا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ سے دجال اور اس کے لشکر پر مسلمانوں کو مسلط کر دے گا، چنانچہ وہ ان سب کو قتل کر دیں گے۔
حتیٰ کہ شجر و ہجر بھی پکاریں گے کہ اے اللہ کے بندے، اے رحمان کے بندے، اے مسلمان، یہ یہودی ہے، اسے قتل کر دے۔ غرض اللہ تعالیٰ ان سب کو فنا کر دے گا اور مسلمان فتح یاب ہوں گے۔ پس مسلمان صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ بند کر دیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر دجالی فتنے کو نیست و نابود فرمائے۔ آمین ثم آمین۔